کیڑی بھی پارٹی میں کو بھی ہجن کیڑی بھی فرقے سے تعلق رکھن سب اسا ان سندھ دے مسئلے تے گڈ ہوندا سے گڈ جی نسیم جو کو بیان لو انہے کے چھا جواب ہوندا 149 جو فرق نسیم یو غلط بیان دینو اسا سندھی مانن جی دل آزاری ہے اسا ان شے جی مذمت کیوں تا ہرن جیل مکے صاحب سائیں اجو کے ان پروگرام دے بارے میں تاں پنج اج جو تاں سبنی دوستاں دی مہربانی سان تمام بہترین پروگرام ہے اے سندھ دے متھا وار جن بھی کیو ہے انہن کے یہ خبر پوے تا اج سندھ سب سندھی پان میں گڈ ہیں سندھ سندھن جی ہے کراچی سندھ ہے جن بھی سندھ دے وحدت تے وار کیو ہے او اج دسے تا اج سندھ سب ہک ہے اسا کہیں بھی قسم جو سندھ دے متھا وار برداشت نہ کردا سی یہ احتجاج جو دائرہ وداسیں اج لکھیں سندھی مانو جو کو ہن 149 جو کو لگایا ہے ان کے خلاف سندھ کی بہتت کے خلاف سندھ کے ورام کے خلاف بار بار اردو میڈیا جا پان کے قومی میڈیا چوائے تھی وہ بار بار یہ کراچی اور سندھ جو جو کو نعرہ وڑے تھی اصا ان کی سخت مذمت کروں تھا اصا میڈیا والن کے ان ادارن کے مالکن کے چوں تھا پینے اینکرن کے پونجو دیو تا کراچی اور سندھ جو بار بار وجاؤ نہ کن نہ تو بی صورت میں اج اسا جو خاموش احتجاج ہے پوئے توان جے سجی سندھ میں توان جا اسا چینل بند کرائیں داسی تے کرے اسا وری ایک دفعہ چوں تا اردو گالن اور اسا جے بھارن لیکن سندھ جے ورانگ گال کندا تو اسا ان کے برداشت کر داسی ٹھیک ہے مہربانی سی پہرا مانن جو مائنڈ دسوں ریئیکشن دسوں ان کا پوئے اسا وے فیصلہ پیپلز پارٹی کے مسئلہ یہ سب تو ان ملک جا جے دھنی ہیں اقتدار دھنی ہیں اصل جے قوتوں ہیں وہ سمجھن تو شاید پیپلز پارٹی سندھ آج اگر تا ریفرینڈم کرایا سندھ میں تو جتری نفرت پیپلز پارٹی کے خلاف سندھ کے مانن کے دلن میں ہوں شاید ہی کئی بھی جماعت کے لیے ہوں اج جو کچھ بھی اساں بھوگوں پیا جے سندھ کے حملہ تھن پیا تا بھی جو سو بلدیاتی نظام جو مکانی ادار جو نظام ان کی گال کئی تو ڈیفینیٹلی یہ پیپلز پارٹی کی کمزوری ہے جگہ پیپلز پارٹی اسٹرانگ ہوجا پیپلز پارٹی سندھ کے مانن کے پانچوں کرے ہاں تو پوئے تھوڑے ہی دھاریا اچھی چون ہاں تو اصل ہی آرٹیکل لگائیسی یا ہو لگائیسی ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی پارٹ اینڈ پارسل ہے ان سبھی شین کی مکھے تو یہ لگے تو شاید جو اج کل ملک میں ایکڑو وایو منڈل تبدیل تھن وارو عمران سرکار کے حوالے سے جو بند کمرن میں کچہریوں تھن پی تو شاید تھی سکے تو ان کے پویاں بھی پیپلز پارٹی کے بریتھنگ اسپیس دین کے لیے ہی گال کئی وی ہوجائے تو اصل پیپلز پارٹی کے ان کا دھار نتھا سمجھوں جب سندھ ڈوڑن کی گال کن تھا تھی سکے تو کتنے نہ کتنے پیپلز پارٹی بھی شامل ہوجائے چھو جو اسمبلی میں بھی کرے بابا جے گڈ آیا اتھی بھی ہو جے نہ آیا وی رہو یہ تو سیاست کئی مراد علی شاہ کتنے مراد علی شاہ آیا ڈسیبل سوسائٹی کے وہ ایکڑو وزیر آیا کوئی ایم پی آیا ان میں اصل مقصد کرایوں بھائی پیپلز پارٹی والوں کے ڈنڈا لگن تو چون ہائے گھوڑا سندھ کی ونے سندھ کی ونے جدہ وی سندھ کے ورانگے کی گال اچے یہ پانچ بنگلن سے ستا پیا ہوجن تو میں پیپلز پارٹی کے ان سبھی سے بٹ تو سمجھا کلیئر کٹ گال کیا تو جگہ پیپلز پارٹی میں حفال ہوجا اج کو اصل کے نہ بیہن پیا سول سوسائٹی کے نہ بیہن پیا سیاسی بیان ہو سیاسی جماعت کے ڈیفینڈ کرنا رو میڈیا سے اچھی یہ لالی پاپ ٹائپ بیان دین سے کو پیپلز پارٹی ان سبھی ڈوہن کا آجی نہ تھی پیپلز پارٹی جی واقعی پانے پان کے دھوئن کی چاہے تو پیپلز پارٹی کے وانگ اگر بیہن پہ اڑ جلسن میں بیہن پہ وڈے واقعے چوڑھو پہ تو کراچی سندھ ہے اگر میں یہ میسج دینس تو بابا جا صحیح صحافت تھے تھی ان کے فالو کر جا خراب صحافت ہے ان کے تم ریجیکٹ کر ماشاء اللہ ایک سٹھو میڑاکو تھو پر اصل ڈٹھو ان کے اگ میں کئی اڑا پروگرام تھے لیکن کامیاب نہ تھے جی بیرا ٹاؤن کے خلاف ڈی ایچ ایس سٹی جا میگا پروجیکٹس ان کے خلاف اصل قوم پرست دریوں دانشور سب خاموش ہیں آخر یہ خاموشی چھو ڈسو یہ اج جو میڑاکو آئے تو سندھ کے لیے جدہ بھی سندھ کی گال تو سندھ جا مو ہر قسم جا ویچا وسارے ایک سندھ ایک آواز تھی گڈ بیہ
باقی مختلف پروجیکٹس کے حوالے سے اکثر یہ تھو ہے تو جے متاثر دھری ہوں وہ احتجاج کردیوں بی گال یہ ہے تو ترقی جتے بھی تھے ان کے تھن ڈنو وے پر ان ترقی کے ڈسی کرے پانچ مایوسی یا پانچ کمتری ظاہر کرنے کا بہتر ہے تو مہنگا محنت کرے جا ترقی تھے تھی ان میں ہاتھ ونڈائے جا بھی ڈیولپمنٹ تھے تھی ان جو پارٹ اینڈ پارسل تھے باقی ہی جو کو میڑا کو ہے ہی سندھ کے لائے ہے ہی کے پروجیکٹ کے لائے نہ ہے الحمد للہ کافی دوست آیا ہیں کافی دوست سوشل میڈیا سے سپورٹ کن پیا مجھے خیال میں تو بین ایشوز سے بھی اصل گرجن گھرجے بہرحال صحیح مسئلہ یہ ہوا تو یہ بھی سندھ جو مسئلہ ہے آج جو بیریا ٹاؤن ڈی ایچ ایس سٹی ذوالفقار آباد ایئر فورس سوسائٹیوں ایک جی اندازے مطابق ماہرین چون تھا اتنے 10 کا 15 کروڑ مانن کے آباد کیا ویسے دارین کے ان میں تو اصل سندھی تو اٹے میں لوڑ کا گٹ کی ویسے یہ تو ایک وڈو اہم ایشو ہے ان کے کرن کھپن سے ان لائے تک تے اچن کھپے دسو پہری گال یہ ہے تو اسا وٹ تحقیق کون دی تھے بیریا ٹاؤن جڑا منصوبہ جے کے غیر قانونی طور تے زمین دئی اڈیا پے ونن انن کے تے کہیں بھی صورت میں قابل قبول نہ تھو چئی سکے پر یہ تاثر دین تے 10 15 کروڑ مانو اچھی ویندا پورے پاکستان جی آبادی 20 کروڑ 22 کروڑ 10-15 کروڑ مانو اسا کتھا آنیدا سی مریخ تا تو کون آنیدا سی باقی ایک کمرشل پروجیکٹس ہیں ہانے سپریم کورٹ فیصلو کیا اسان جی پانی سندھ سرکار جو بابا اسان جو نکو اچے نکو ونے وہ پیسہ بھی سپریم کورٹ میں جمع تھیا تو ہی سیاسی نا ہلیا مانن جی جو تماں اڑا جنا پروجیکٹ ٹھایو تھا ان میں تماں اتاں جے مقامی مانن جو شیئر رکھو جے کر بیریا ٹاؤن میں 6 لاکھ گھر ٹھانا ہیں اتنے باقاعدہ یہ شہر سرکار کے رکھنا ہو اتنے 1 لاکھ گھر یا 2 لاکھ گھر سندھن کے ڈنا ویندا اتنا کے مقامی مان کے ڈنا ویندا جن جو زمینوں جن جا کھاتا زبردستی پولیس کے ذریعے چینج کرایا ویا یہ سیاسی مالکی کی گال ہے انفارچونیٹلی اصا سندھی اتری تو اصل جماعت اٹھائے چڈیوں جو اساں منع یہ تتر بتر تھی آئے اساں کو گڈل طور تے کا سیاسی حکمت عملی نہ جوڑے سکیا ہوں ماں یہ میسج دینس تو بابا گرجدا سی نہ تو ماریا ویندا سی سبھی کے گھر تھن گرجے یہ سندھ جو مسئلہ ہے بیا جے کے بھی ایشوز تھن تھا پروجیکٹس جا جتے جتے نائن صاحب ہے اتنے سبھی کے گرجن گرجے یہ تاری گال بالکل ویلڈ ہے تو اگر اصل گڈنا ہوں تو ظاہر گال ہے بیا مانو ایندا جے کے دھرتی وارث تھی وی رہا پینجو سندھ ریلی ہے سندھ بچاؤ ریلی ہے جو کو مطلب مختلف لیڈر یہ بیان تھا دین تو سندھ کے ٹوڑیندی سندھ کے وحدت کے خلاف تھا گال کن ان لائے اِسی کراچی پریس کلب سائیں پنل ساریو موسا بیٹھو اچھو سائیں کا ان سلسلے میں حال وال کروں جی سائیں اجو کے ان پروگرام کے بارے میں تم کچھ بدھاؤ اصا سمجھوں تا سندھ کے بچا کے لائے سندھ کی وحدت کے بقا کے لائے سندھ جن کی تاریخی وحدت ہے سندھ جو جے سرحدوں وہ پاکستان کا اگ میں قدرت جو جوڑیل ان کے کئی بھی نمونے سے تبدیل نہ تو کرے سکجے یہ پاکستان کے وفاق کی بدقسمتی ہے تو کراچی انٹرنیشنل سٹی ہے کراچی سندھ کے گادی جو ہند ہے کراچی میں سندھی سمڈ آ کراچی میں قاسم پورٹ آسم پورٹ ہی ہے جنتے سجو پاکستان پلجے تو وفاق خاص طور سے سندھ دشمن ایم پی ایم وہ چاہن تھا تو کراچی کے وفاق کے حوالے کجے یا کراچی کے الگ صوبہ بنائے پر اساں دا چوں تو 1973 کے آئین موجب پاکستان جا 4 یونٹ ہیں ان میں مکھیا یونٹ جو کراچی سندھ مکھیا یونٹ آ سندھ کے کئی بھی نمونے سے آئینی طور بن نظر آئے ب صوبہ نتھو کرے سکجے اسی سمجھوں تھا سندھ جکا ہے وہ متحدہ سندھ جا ہے کروڑے مانو جکے ہیں وہ سندھ کے بن حصن میں ورائن تو نہ ڈیندا پر کراچی کے وفاق کے حوالے تھن بھی نہ ڈیندا ان کے کرے جکو اسو اج ہی جکو احتجاج آئیو ثابت تو کرے یہ احتجاج ثابت تو کرے تو سندھ جا مانو مذہب کا متھاں تھی سندھ جا مانو سیاسی پارٹن کا متھاں تھی سندھ جا مانو سیاسی سماجی فورمن کا متھاں تھی سندھ جا وکیل سندھ
سندھ جا صحافی سندھ جا قانون دان سندھ جی سول سوسائٹی سندھ جی سیاسی پارٹیوں اج دسو تو سب گڈ تھین سبھی ایک آواز تھی یا گال تھی کن تو سندھ متحدہ سندھ کے جو سو کئی بھی صورت میں ان جو ورہانگو قبول کونے کراچی کمیٹی جے کا نیازی صاحب ٹھائی ہے ان کے سندھی مان رد کر بنیادی گال ہی سندھ کی بدقسمتی ہے تو سندھ سندھی سمنڈ قاسم پورٹ ایگریکلچر میں سندھ پاکستان ٹھہن کا وی بلکہ ان اگ میں بھی ایگریکلچر میں سندھ رچ رہی ہے سجے پاکستان میں سندھ وٹ لا تعداد وسیلا اتنے سون نکرے تو اتنے ڈرامو نکرے تو اتنے چاندی نکرے تھی اتنے تیل آ گیس آ پیٹرول آ گرینائٹ آتے وڈے پیمانے تے قیمتی پتھر نکرن تھا اساں وٹ حالار کارونجر جبل آ کیرتھر جبل آ جے مالا مال ہیں معدنیات سا تو یہ سندھ کی بدقسمتی ہے تو سندھ شاہوکار آ سندھ سجے پاکستان کے پالے تھی تاتے تھی ان کے کرے سب جے کہن سے کوشش تا کن تو سندھ کے وفاق کے حوالے کجے سندھ کے جو سو اتنے ب صوبہ ٹھائے جن لاڑ کے اتر کے الگ صوبوں کجے کراچی کے جدا صوبوں کجے تو بنیادی جا گال اساں سمجھوں تھا تو یہ جکا سندھ شاہوکار اتری سندھ بدنصیب تو ان کے خلاف سازشوں تھی تھن جنرل ضیاء ایم کے ایم ٹھائی وہ بھی سندھ کے خلاف سازش کرن شروع کیا وفاق پہ ڈی کا سندھ کے خلاف سازشوں کندی آئی ہے اتنے اواں ڈسندو تو ان اساں کے نیاڑی جا مذہب مٹایا ان کو نمرتا نائرا وانگر جن سے اوے لاش ڈنا پو چھو تو ان خودکشی کی ہی جے ان سے اساں جا مانو کھمبے پہ تو ان کے ساڑے ان لاش ڈیندا ان مانو کھمبے گم کیا تھا ونن اج بھی درجن مانو ان سے کھمبیل تو ماں سمجھا تو سندھ وڈے عذاب میں وڈے تکلیف میں وڈے ظلم جبر کے سہندی پئی اچے ہانے وری ہی چون تھا تو آرٹیکل 149 تحت سندھ کے وفاق کے حوالے کجے عمران خان صاحب جو سو کراچی کمیٹی ٹھائی ہے ان کا سندھ کے ورہانگے کی گال رگو جو ایم کے ایم کے اگوان ہیئر نہ کئی ہے پر گزرل 20 سال کا کندا تھا اچن ان نیویارک میں بھی پریس کانفرنسوں کیوں ان لنڈن میں بھی یہ آواز ڈنوں بین ہندن تا بھی پر ماں سمجھا تو اج جو کراچی جا کراچی میں جو سندھ جو مانو گڈ تھو سندھی مانو جو ایک ہی آواز ہیں ان میں میڈم آبدا پروین ہوجائے ان میں اساں جا ادیب دانشور ہوجن سنان خان قریشی اساں جی قومی عوامی تحریک جی ایس ایم جا سبھی دوست ساتھی اساں جا سماج سدھارک اساں جی سول سوسائٹی سب جڑے ہتے اچھی گڈ تھیا ہیں انہاں نے ایک ان میں اردو دانشورن جو ہوجن اتے سراگی مانن جو ہوجن صاف ان وکیلن جو قانون دانن جو گڈ ہوجن ایو ماں سمجھا تو ایکڑو بدھی ایکے جو ایکڑو اڑو نرالو انداز ہے جیسا یہ گال ثابت تھی تھے تو سندھ جکا ہے وہ متحدہ سندھ جو سرحدوں فطرت ٹھائیوں ہیں سندھ جو سرحدوں پاکستان کا اگ میں ٹھل ہیں ان کے کرے سندھ کے جیس تھی سندھ جو ایکڑو بچو بھی زندہ ہے تو سندھ جو انچ بھی جو وفاق ایم کے ایم یا بھی قوتوں نتیوں جے ان سے جدا کر سکیں مہربانی تو اج ان میڑاکے میں سائیں خیر محمد مقصی صاحب اساں سا گڈ ہے ایس ٹی پی سا سائیں جو تعلق ہے اچو سائیں کتر حال حال کیوں سائیں اجو کے ان میڑاکے دے سلسلے میں جو گڈ تھو تھرو تو پنجے خیالن جو اظہار کجو اساں یو تا چاہوں تا ہی جو راگ گھنے وقت کو ہلندو رہوا وہ ایم کیو ایم جے چے تے ان وڈی سرکار جے چے تے تو کراچی کے سندھ میں ایکڑی دھار حیثیت دے ان سالی پٹی تے قبضہ کرے ونے ان جی ایکڑی ہی کڑی ہے تو یہ گند کچرے کے لیے کامیٹی ٹھائے وہ فرمار کرنے کی کوشش کی تھی وے پر ایترا مہنگا مرد ہا 26 کو 30 مہنگا 36 مرد ہا پر کا بھی کامیٹی حکمران نہ ٹھائی پر اچھے گند کچرے کامیٹی جو رگو نمونوں ڈھونگا ان کے کرے اساں کے کراچی سندھی مہنگا کے پیروں کو کٹی تھی وے ان کے کرے یہ دھرتی اساں جی اساں دھرتی جا مالک وارث آئیں
ان کرے دھرتی جے ان چن جے اسا حفاظ کر کنداس سائیں مہربانی بہرڑ سے گال ہے تے جی اسا ڈٹھو تاج ماشاءاللہ سٹھو اکڑو میڑا کو تھو پر ان کا اگ میں بھی اڑا کئی مسئلہ تھیا جی بیریا ٹاؤن ڈی ایچ سٹیا انن میں توری اسا جے مانن جی سستی رہی ہے جن جے کرے یہ پروجیکٹ کافی حد تائیں اگتے ودھی ویا تے انن لائے بھی کو تواں جو پارٹی جو لائے عمل آئے یا چھا پروگرام ہے اسا جے ایس ٹی پی جو لائے عمل یو تا اسا سندھ دے حقن دے حاصل لائے جدوجہد کرے رہے ہوں اج با اسا پنجے ان جھنڈے کے ہٹ نہ چھڈیو جاکھوڑ جدوجہد جاری ہے انشاءاللہ سندھ اسا جی ماوا ان کے بچان دے لائے اسا صبح کو شام تے جدوجہد جاری رکھندا سی ائی پنجا حق ضرور چھکے وٹندا سی ٹھیک ہے سائیں مہربانی سائیں اوا سائیں مبارک بٹی صاحب جن جو تعلق ایس ٹی پی سے اسا سا موجود ہے اچو تو سائیں سا جو کہ ان پروگرام دے بارے میں گالایوں سائیں اج جو کو میڑا کو تھیو ہے پروگرام تھیو ہے ان دے بارے میں تما جا کیڑا خیالات ہیں سائیں ہی اجو کو جو کو میڑ گڈ تھیو ہے یو وفاق گورنمنٹ کان گھر تو کرے تے سندھ دی وحدانیت تے اڑا چھڑواگ پنجا وزیر مقرر نہ کیو اڑا چھڑواگ مانو پاجا مقرر نہ کیو جے کہ سندھ دھرتی ہزار سالن کا 5000 سالن کا ہی دھرتی ایک ملک رہیو ہے ہی دھرتی جکا ہے اسا جی مادرے وطن ہے ان جے لائے جکر اڑا چھڑواگ وزیر جے کہ ہن پوری سندھ کے لٹے ایم کیو ایم جو کردار کے کھا گجھو کو نہیں ہانے ایکڑو ان جو ایکڑو پتی ایکڑو نڈڑو ایکڑو مانو پکڑیو ان جے گھر ماں بھی یعنی کہ پوری میڈیا پوریا سانیاوند دانشور ادیب لیکھک یہ پہ چون تو ہی مانو یعنی جن مانو جے گھر ماں 60 ارب روپے جی مالیت ہن ٹائم تے ظاہر تھی چکی ہے انہن مانو جا جے ودا مانو جے مانگر مچھ ہویا انہن چھا چھا گڈ کیو ہوں اسی گورنمنٹ کا گھر تھا کیوں ہی میڑ سجو گھر تو کرے تو یہ مانو جے کے سندھ کے ٹکڑا کرن جی گال کن تھا جے کے ہتاں آیا جے وٹ کاش کو نہیں اوے مانو ہن دھرتی ماں کروڑن اربن خربن جا مالک تھی ویا انہن کا نیب کے گزارش تھا کیوں تا انہن جے دروازو بھی کھڑکائن تا ہی پاکستان جو قرض لہی ویندو ہن دھرتی تے اسیں ہی اسا جی ہیر جے کرے گھر آئے پر اسیں ایے نہ تھے سبانے تا ان عمران خان جو بھی گھیراؤ کیوں تا ان وزیر جو بھی گھیراؤ کیوں اسیں انہن کے چتاو تھا دیوں تا انہن پانے عملن تا باز اچھی ونجو ہی ہیڈو وڈو میڑ جو کو آئے یہ صرف سندھ جی وحدانیت کے خلاف تھو ہے جکا سندھ جی وحدانیت کے خلاف ہی جکے سازشوں پیا سٹن اسی قطن ان کے کامیاب تھن نہ ڈیندا سے جکڑے ایکڑو سندھی بھی زندہ ہوں تو انشاءاللہ تعالی ہی ان جا ناپاک ارادہ کہیں بھی سامیا کون تھیندا ٹھیک ہے سائیں مہربانی سائیں ہتے اچن تاریخی فرض ہو یہ بدائن دے لا ریاست کے بھی ہیں مخالف قوتوں کے بھی تے اساں انا زندہ ہوں اساں انا موان ہوں جیس تائیں اساں زندہ ہوں اساں جی دھرتی تے کوئی بھی دعویٰ نہ تھو کرے سکے نئی کہیں جی دعویٰ قبول کندا سے اسیں جنگ نہ تھا چاہوں اسیں پر امن قوم آئیں اسیں کدیں بھی فوج نہ رکھیا سکندر مقدونی اساں ہتے ایرانن جو قبضو ہو جڑے سکندر مقدونی حملو کیو تے ایرانی بھجیا سب نادر شاہ جے حملے وقت مغلن جو قبضہ ہو جڑے نادر شاہ حملو کیو تو مغل فوج بھجی وئی وڑندا پانجے سرحدن جی حفاظت سدا ہی اساں کندا ایوں اسی کدیں بھی فوجوں نہ ہن ٹھایوں پر جڑے بھی جنگ تھیندی آئیں نکری دا جہان دی سوتا اسی جنگ نہ تھا چاہیں پر جے اساں جی دھرتی دے تقسیم جا نارا بند نہ کندو تب یو فیصلو تاں کے کرنو آ تو تاں جنگ چاہو تھا یا ان بھل میں نہ رہ جو تو اساں وٹ فوج کو نہیں مو چیو نہ سکندر مقدونی وانگ شاہ بیگار کو نہ تائیں نادر شاہ دورانی تائیں جدے بھی سندھ تے حملہ تھیا ہیں اساں عام مانو ایہی نکری دا ہوں جدے بھی سندھ جی وحدت تے حرف آیو ایہی نکری دا سی ان غلط فہمی میں نہ رہ جو تو اساں وٹ فوج کو ٹھیک ہے تھینک یو سر